अच्छा जी, सो ओवरव्यू ऑफ हेल्थ असेसमेंट हम करते हैं सिंपल। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि डिफिनीशन ऑफ हेल्थ, कि हेल्थ क्या चीज़ है जी। हम चूँकि हेल्थ असेसमेंट की तरफ जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें हेल्थ के बारे में पता होना चाहिए। हेल्थ इज़ अ स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल, मेंटल एंड सोशल वेल बीइंग। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक हेल्थ यानी सेहत जो है एक कंप्लीट फिजिकल स्टेट है। फिजिकली बंदा ठीक ठाक है, कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है, हाथ पाँव आंख कान नाक ये सब ठीक ठाक है, ठीक है जी। मेंटली सेटिस्फाइड है वो, मेंटल हेल्थ, ठीक है जी। एंजाइटी, डिप्रेशन, पैनिक अटैक वगैरह इन सारी चीज़ों से जो है ये साफ है। अच्छा जी, एंड सोशल वेल बीइंग। सोशल वेल बीइंग का मतलब ये है कि सोसाइटी में ये बंदा किस तरह रह रहा है, ठीक है जी। सोशली एक अपने कम्युनिटी में, अपने इलाके में किस तरह ये ज़िंदगी बसर कर रहा है। अगर ये वेल बीइंग है, सोशली इंटरेक्टिव है, नॉर्मल है, ठीक है जी, सो ये हेल्थ है। एंड नॉट मियरली द एब्सेंस ऑफ डिजीज और इन्फर्मिटी, ठीक है जी। नॉट मियरली मतलब नॉट ओनली द एब्सेंस ऑफ डिजीज और इन्फर्मिटी। सिर्फ ये नहीं कि बंदे को डिजीज़ है तो वो हेल्दी नहीं है या इसको कुछ कमज़ोरी है। इन्फर्मिटी कहते हैं फिजिकल और मेंटल वीकनेस को, ठीक है। तो हेल्थ WHO के मुताबिक क्या है जी, कि कंप्लीट स्टेट ऑफ फिजिकल, मेंटल एंड सोशल वेल बीइंग, ठीक है जी। सोशली भी बंदा ठीक ठाक है, मेंटली भी ठीक ठाक है और फिजिकली भी बंदा बिल्कुल ठीक ठाक है। इसी को WHO कहता है कि ये बंदा हेल्दी है। अच्छा, अब हम जाते हैं नेक्स्ट असेसमेंट प्रोसेस की तरफ, कि असेसमेंट प्रोसेस में हम क्या करते हैं। सो असेसमेंट प्रोसेस जो है ये एक सिस्टमेटिक मेथड है बाय विच नर्सिंग प्लान्स एंड प्रोवाइड केयर फॉर पेशेंट, ठीक है जी। हेल्थ असेसमेंट से हम एक डेटा जो है वो इकट्ठा करते हैं और इससे फिर हम पेशेंट के लिए इंटरवेंशन वगैरह वो बनाते हैं। दिस इन्वॉल्व प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच। हेल्थ असेसमेंट प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच, यानी कल अगर आपको नर्सिंग प्रोसेस याद है, ठीक है जी, दैट इनेबल द नर्स टू आइडेंटिफाई पेशेंट प्रॉब्लम्स एंड पोटेंशियल एट रिस्क नीड्स and to plan or deliver and evaluate nursing care in an orderly and scientific manner. So health assessment में आगे अभी आप जाएंगे कि ये किस तरह करता है। जो हमने कुछ पढ़ा कि हम एक प्लान बनाते हैं, फिर डिलीवर करते हैं इस केयर को एंड फाइनली इवालुएट करते हैं। तो देखिए जी, ये कल का ही सबक अगर आपको याद हो, असेसमेंट, इसके बाद असेसमेंट से हम नर्सिंग डायग्नोसिस बनाते हैं, फिर नर्सिंग डायग्नोसिस से नर्सिंग प्लानिंग करते हैं और इसके बाद इम्प्लीमेंट करते हैं इसको। अच्छा जी, सो ये 5 डायनामिक थे एंड इंटरलेटेड फेजेस। असेसमेंट, इसके बाद डायग्नोसिस, इसके बाद प्लान के बाद इम्प्लीमेंटेशन करते हैं और इसके बाद इवाल्युएशन करते हैं। अभी असेसमेंट पे हम आते हैं जी। असेसमेंट हम किस तरह करेंगे पेशेंट का। अच्छा जी, असेसमेंट, तो असेसमेंट में हम देखते हैं कि असेसमेंट इज़ अ सिस्टमेटिक एंड कंटिन्यूस क्या है जी, कलेक्शंस। इसमें सबसे पहले तो हम डेटा को कलेक्ट करते हैं, इसके बाद जो डेटा हम कलेक्ट करते हैं इसको हम ऑर्गेनाइज करते हैं, एक तरतीब के साथ रखते हैं। जो डेटा हमने ऑर्गेनाइज किया, तरतीब के साथ रख दिया, इसको हम वैलिडेट करेंगे, यानी कि ये डेटा सही है कि नहीं है, ठीक है। वैलिडिटी, इज इट वैलिड और नॉट, इज इट ट्रू और नॉट, इज इट करेक्ट और नॉट, इसको वैलिडेशन कहते हैं। अब जब वैलिडेट किया हमने, इसके बाद हम डॉक्यूमेंट करते हैं। अब किस तरह डेटा हम कलेक्ट करेंगे ये भी क्वेश्चन है, ठीक है जी। सो इसी की तरफ हम जाते हैं जी। असेसमेंट में असल डिफरेंट टाइप्स होते हैं, ठीक है जी। तो इसमें डेटा हम कलेक्ट करते हैं, फिर इस डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं, फिर इसके बाद इसको वैलिडेट करते हैं एंड फाइनली इसको हम फिर डॉक्यूमेंट करते हैं। तो ये चीज़ें बेसिक है और आपको ये याद होना चाहिए। अच्छा जी,
सो असेसमेंट कौन सा प्रोसेस है? द नर्स गैदर इंफॉर्मेशन टू आइडेंटिफाई द हेल्थ स्टेटस ऑफ द पेशेंट. असेसमेंट में पेशेंट का जो डेटा है वो एक नर्स कलेक्ट करता है पेशेंट के हेल्थ के बारे में. अब हेल्थ में अब देखिए, आपने हेल्थ के डिफिनीशन में पढ़ा कि हेल्थ जो है वो कंप्लीट सेट ऑफ फिजिकल है, मेंटल और सोशल वेल बीइंग. तो हम भी इन 3 एरियाज में पेशेंट को असेस करेंगे. फिजिकली हम पेशेंट को देखेंगे कि फिजिकली पेशेंट को कोई मसला तो नहीं है. फिजिकल का मतलब ये है कि हाथ पाँव ये सब ठीक है कि नहीं, फिजिकल कोई डिजीज़, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन इस तरह के डिजीज़ तो नहीं है पेशेंट को, ठीक है. फिर मेंटली भी हम पेशेंट को देखेंगे. मेंटली का मतलब ये कि एंजाइटी, डिप्रेशन, कुछ पर्सनैलिटी डिसऑर्डर वगैरह इस तरह तो नहीं है, स्किज़ोफ्रेनिया वगैरह इस तरह के अमराज तो पेशेंट को नहीं है. एंड सोशली वेल बीइंग है कि नहीं, सोसाइटी में पेशेंट जो है किस तरह रह रहा है, ठीक है, इससे सेटिस्फाइड है कि नहीं. सो असेसमेंट आर मेड इनिशियली एंड कंटिन्यूसली थ्रू आउट पेशेंट केयर. आपके पास हॉस्पिटल में जब भी पेशेंट पर रहता है, सो एडमिशन से लेकर डिस्चार्ज तक ये जो प्रोसेस है चलता रहता है. द रिमेनिंग फेजेस ऑफ द नर्सिंग प्रोसेस डिपेंड ऑन द वैलिडिटी एंड कंप्लीटनेस ऑफ द इनिशियल डेटा कलेक्शन. रिमेनिंग फेजेस कौन कौन से? असेसमेंट के बाद जो डायग्नोज हो गया, इसके बाद डायग्नोज के लिए हम इंटरवेंशन जो बनाते हैं, और इस इंटरवेंशन को जब हम इम्प्लीमेंट करेंगे और इसको फिर जब हम इवालुएट करेंगे, तो ये सब डिपेंड करता है कि आपने डेटा को किस तरह कलेक्ट किया है असेसमेंट में. तो इस हेल्थ असेसमेंट में अभी आगे जाते हैं हम. पर्पस क्या होगा जी हेल्थ असेसमेंट का? तो एस्टेब्लिश डेटाबेस, हमारे पास मालूमात आ जाए. असेसमेंट से हम मालूमात हासिल करते हैं पेशेंट से. ऑल द इंफॉर्मेशन अबाउट अ क्लाइंट, ठीक है जी. ये दरमियान में लोग आ रहे हैं तो इसको मैं अलाउ करता हूँ, इसलिए पॉज होता है. ऑल द इंफॉर्मेशन अबाउट अ क्लाइंट. द नर्सिंग हेल्थ हिस्ट्री, जो नर्सिंग का जो हेल्थ हिस्ट्री है उन सारे हिस्ट्री को हम कलेक्ट करते हैं, ठीक है जी. इसके बाद फिजिकल एग्जामिनेशन. फिजिकल एग्जामिनेशन में हम क्या देखते हैं? फिर पेशेंट के जितने भी वाइटल साइन हम लेते हैं, ठीक है जी. अभी आगे हम जाके इंस्पेक्शन पढ़ेंगे, पल्पेशन पढ़ेंगे, परकशन एंड स्कल्टेशन. तो ये 4 तरीक़ों से फिर हम डेटा कलेक्ट करेंगे, और सब्जेक्टिव डेटा भी होगा, ऑब्जेक्टिव भी होगा, ठीक है जी. द फिजिशियन हिस्ट्री, फिजिशियन यानी जो डॉक्टर होता है ऑन ड्यूटी, वो जो हिस्ट्री लेते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन में, इनकी हिस्ट्री होती है. रिजल्ट ऑफ लेबॉर्ट्री, यानी लेबॉर्ट्री में जो इन्वेस्टिगेशन भिजवा दिया गया है उसका रिजल्ट आएगा. एंड डायग्नोस्टिक टेस्ट, ठीक है जी. और जो डायग्नोस्टिक टेस्ट जैसे चेस्ट एक्सरे है, MRI है, सिटी स्कैन है, बोन स्कैन जो भी है, बहरहाल ये सब फिजिशियन हिस्ट्री से ही हमें हासिल होगा. तो फिजिकल एग्जामिनेशन में ये आएगा. अच्छा, असेसमेंट इज पार्ट ऑफ ईच एक्टिविटी द नर्स डज फॉर एंड विद इन द पेशेंट. असेसमेंट जो है इसमें जो नर्स होता है पेशेंट का जो हिस्ट्री कलेक्ट करता है, पेशेंट ही के लिए वो करता है. सो पर्पस इसका क्या है? टू वैलिडेट अ डायग्नोस, कि जो डायग्नोज हम बनाते हैं वो हम सही बनाए, इसलिए हम डेटा सही कलेक्ट करते हैं. टू प्रोवाइड बेसिस फॉर इफेक्टिव नर्सिंग केयर, कि इफेक्टिव नर्सिंग केयर के लिए हम बेस बनाए, क्योंकि हमारे पास एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस होगा. हम अपने तरफ से मफरूज़े नहीं बनाएंगे कि मेरे ख्याल में ये करना चाहिए, न कि हम हिस्ट्री, बल्कि हम हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, इसी को फिर हम ऑर्गेनाइज करेंगे और इसी को वैलिडेट करके हम डायग्नोज बनाएंगे. इट हेल्प्स इन इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग. इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग इसको कहते हैं कि हम इसकी मदद से एक सही डिसीजन, एक सही इंटरवेंशन फिर हम बना सकेंगे. अच्छा, आदिल गुलजार ने क्वेश्चन पूछा है मैसेज में कि सर मियरली का क्या मीनिंग है? मियरली मतलब ओनली, ठीक है जी. सो नॉट मियरली, नॉट ओनली, ठीक है. अच्छा जी, बेसिस फॉर एक्यूरेट डायग्नोसिस, असेसमेंट से हम सही डायग्नोसिस बना सकते हैं. एंड देन इट प्रोमोट्स होलिस्टिक नर्सिंग केयर. होलिस्टिक मतलब एक टोटल जो नर्सिंग केयर हम इसको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है जी. एंड टू प्रोवाइड इफेक्टिव एंड इनोवेटिव नर्सिंग केयर. इफेक्टिव कारआमद होगा, ठीक है जी, पेशेंट के लिए. इनोवेटिव
ایک نیا جوک تاکہ آگے ہم اس میں جا سکیں گے. نرسنگ کیئر روز بروز جیسے نئے نئے طریقے ہم نکالتے ہیں نرسنگ ڈائگنوسس میں, ٹھیک ہے جی. تو ہمیں ان چیزوں کے لیے یہ گراؤنڈ بنائے گا کون جی؟ اسسمنٹ, ڈیٹا کلیکشن. ڈیٹا کلیکشن ہی سے جو ہے یہ سارے چیزیں سامنے آ جائیں گے. اچھا, نیکسٹ ٹو کلیکٹنگ ڈیٹا فار نرسنگ ریسرچ. نرسنگ ریسرچ میں بھی یہ ڈیٹا کام آ سکتا ہے آگے جا کے. سرویلنس, آپ اگر ایپیڈیمیولوجی آپ لوگوں کا ہے تو اس میں آپ پڑھیں گے. اینڈ ٹو ایوالویشن آف نرسنگ کیئر. نرسنگ کیئر کو آپ ایوالویٹ کرتے ہیں کہ ہم نے جو پلان بنائے تھے وہ کامیاب رہے کہ نہیں. اچھا جی, اب اسسمنٹ کے ٹائپس پہ آتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. اسسمنٹ کے یہ 4 مین ٹائپس ہے. اچھا جی, سو یہ 4 جو ٹائپس ہے اسسمنٹ کے یہ بہت امپورٹنٹ ہے ایگزام پوائنٹ آف ویو سے بھی. یہ انیشیل اسسمنٹ ہوتا ہے, ایک اسسمنٹ جب ہم کرتے ہیں نرسنگ اسسمنٹ, ٹھیک ہے جی, انیشیل اسسمنٹ. ایک فوکس اسسمنٹ ہوتا ہے, ایک ٹائم لیپسڈ اسسمنٹ اینڈ ایک ایمرجنسی اسسمنٹ. سو ان کے نام سے ہی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے, تو آگے جا کے ایک ایک کو پڑھتے ہیں الگ. اچھا جی, اب انیشیل اسسمنٹ میں کیا ہوتا ہے؟ انیشیل کے نام سے ہی آپ کو پتہ چلے شروعات میں, یعنی جب پیشنٹ کو ہاسپٹل لے کے آتے ہیں تو اسی وقت جو ہسٹری پیشنٹ سے لیتے ہیں, جو ڈاکٹرز بھی لیتے ہیں ہسٹری اور نرسز بھی لیتے ہیں. اچھا جی, انیشیل اسسمنٹ آلسو کال این ایڈمیشن اسسمنٹ, یعنی جب ہم پیشنٹ کو ایڈمٹ کرتے ہیں تو اس وقت ہم جو ہسٹری پیشنٹ سے لیتے ہیں. از پرفارمڈ وین دا کلائنٹ انٹر اے ہیلتھ کیئر فرام اے ہیلتھ کیئر ایجنسی. ٹھیک ہے جی, ہیلتھ کیئر ایجنسی یعنی جو ہاسپٹل میں جو پیشنٹ آتے ہیں ایڈمٹ ہونے کے لیے, ہم ان سے ہسٹری لیتے ہیں. دا پرپز آر ٹو ایوالویٹ دا کلائنٹ ہیلتھ اسٹیٹس. مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ ہم کلائنٹ کا ہیلتھ اسٹیٹس دیکھیں کہ ہیلتھ میں کیا پرابلم ہے پیشنٹ کا. ٹو آئیڈینٹیفائی فنکشنل ہیلتھ پیٹرن دیٹ آر پرابلمیٹک. فنکشنل ہیلتھ پیٹرن, کون کون سے پیشنٹ کو اس طرح کے مسائل ہے جو پرابلمیٹک ہے, جو مسئلے بناتے ہیں پیشنٹ کے لیے. ٹھیک ہے جی, فار ایگزامپل ڈائبیٹک کیٹوسیڈوسس ایک پرابلمیٹک پرابلم ہے, چیسٹ پین ہے, انجائنا, انسٹیبل انجائنا خاص کر پھر یہ بہت زیادہ پرابلمیٹک ہے جی. اینڈ ٹو پرووائڈ این ان ڈیپتھ کمپریہنسو ڈیٹا بیس, یعنی ہم اس وقت صحیح ڈیٹا کلیکٹ کریں تاکہ پیشنٹ کا ہمیں صحیح ڈیٹا معلوم ہو, which is critical for evaluating changes in the client health status in subsequent assessment. آگے جب ہم اسسمنٹ کریں گے اس کے بعد تو اس میں یہ جو انیشیل ڈیٹا ہے ہمارے کام آئے گا. تو انیشیل کمپریہنسو اسسمنٹ نام ہی سے انیشیل, یعنی ڈیورنگ دا ٹائم آف ایڈمیشن. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد پرابلم فوکس اسسمنٹ. تو پرابلم فوکس اسسمنٹ تو ہر ٹائم جب پیشنٹ کو مسئلہ ہوتا ہے, ایک ایڈمٹ پیشنٹ ہے اور آپ جب جاتے ہو پیشنٹ کہتا ہے کہ مجھے پین ہو رہا ہے, فار ایگزامپل مجھے رائٹ فلینک میں پین ہو رہا ہے, تو اسی وقت جب آپ اس کو اسس کرتے ہیں اس کو پرابلم فوکسڈ ہے. ایک اسپیسیفک پرابلم ہے پیشنٹ کو, فار ایگزامپل پین ہے, تو آپ اس کو اسس کرتے ہو. سو پرابلم فوکس اسسمنٹ کلیکٹس ڈیٹا اباؤٹ اے پرابلم دیٹ ہیز آلریڈی بین آئیڈینٹیفائڈ. ٹھیک ہے جی, ایک پرابلم ہے آلریڈی آئیڈینٹیفائی ہے, ایک پیشنٹ ہے اس کو پین کے ساتھ ایڈمٹ کیا گیا تھا. انیشیل اسسمنٹ پورا اس جب آپ نے ہسٹری لے لی تھی تو انسٹیبل انجائنا تھا. تو اب جب پیشنٹ آپ کے وارڈ میں ایڈمٹ ہے یا آئی سی یو میں ایڈمٹ ہے تو اب آپ ہر وقت جاتے ہو اور پرابلم فوکس اسسمنٹ کرتے ہو کہ اس وقت اس کا پرابلم کس طرح ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں. ان فوکس اسسمنٹ نرس ڈیٹرمن ویدر دا پرابلم اسٹل ایگزسٹ اینڈ ویدر دا اسٹیٹس آف دا پرابلم ہیز چینجڈ. فوکس اسسمنٹ میں نرس یہ دیکھتا ہے یا دیکھتی ہے کہ پیشنٹ کو جو پرابلم تھا, فار ایگزامپل ایک پین کے ساتھ جو پیشنٹ ایڈمٹ ہوا تھا, ابھی اس کا پرابلم ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں, امپرووڈ ہو گیا ہے پرابلم, ورسن اور خراب ہو گیا ہے, یا ریزالو بالکل ختم ہو گیا ہے. یعنی فار ایگزامپل ایک پیشنٹ کو چیسٹ پین تھا تو اب آپ پیشنٹ سے پوچھتے ہو کہ آپ کا پین ابھی ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں. فار ایگزامپل مارننگ میں پیشنٹ ایڈمٹ ہوا تھا, اب ایوننگ شفٹ والے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا چیسٹ پین ابھی ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں. تو یہ پرابلم فوکس اسسمنٹ ہے. یا اور زیادہ ہو گیا ہے پرابلم ورسن, یا ریزالو مطلب بالکل ٹھیک ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ پرابلم فوکس ہوتا ہے. دس اسسمنٹ آلسو انکلوڈ دا اپریزل آف اینی نیو اوور لکڈ اور مس ڈائگنوز پرابلم. آپ ایک نئے آپ جب جائیں گے تو چیسٹ پیشنٹ کے ساتھ جو پیشنٹ آئے گا یا آیا تھا آلریڈی ایڈمٹ ہے,
تو آپ کو ایک دوسرا پرابلم بتائے گا کہ ابھی میرے سر میں بھی فار ایگزامپل درد ہے، تو آپ نے ایک اور پرابلم بھی اس وقت نوٹس کیا ہے. ٹھیک ہے. ان انٹینسیو کیئر یونٹس میں پرفارم فوکس اسسمنٹ ایوری فیو منٹ، یعنی آئی سی یو میں خاص کر وینٹیلیٹر پر جو پیشنٹ ہوتے ہیں تو بار بار اوورلی اکثر آپ جاتے ہو، یا 30 منٹ کے بعد اس کا ای بی جی کروانا پڑتا ہے، اس کے سچوریشن دیکھنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سو کارڈک جو ردم ہے ای سی جی جو لیڈز لگے ہوئے ہوتے ہیں، تو آپ نے ویو دیکھنا ہے کہ پی کیو آر ایس جو دل کے ای سی جی کے جو ویو جاتے ہیں نارمل ہے کہ نہیں. تو یہ پرابلم فوکس اسسمنٹ ہے. تو انیشیل اسسمنٹ، پرابلم، فوکس اسسمنٹ. اچھا جی، ایمرجنسی اسسمنٹ. ابھی نام ہی سے آپ دیکھ لیں ایمرجنسی. Emergency assessment take place in life-threatening situation in which the preservation of life is the top priority. ایمرجنسی اسسمنٹ میں سب سے ٹاپ پرائرٹی ہمارا یہی ہوتا ہے کہ ہم پیشنٹ کی جان بچائے بس. ٹھیک ہے. سو ٹائم از آف ایسنس، ریپڈ آئیڈینٹیفیکیشن آف اینڈ انٹروینشن فار دا کلائنٹ ہیلتھ پرابلم. ٹائم جو ہے اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ اس کو پرائرٹی دیتے ہیں کہ سب سے پہلے ایمرجنسی کا جو پیشنٹ آتے ہیں، جو اے بی سی ڈی آپ کرتے ہو، ایئر وے اوپن کرتے ہو، بریتھنگ چیک کرتے ہو، سرکولیشن دیکھتے ہو. ٹھیک ہے. سو آفن دا کلائنٹ ڈیفیکلٹی انوالوز ایئر وے، بریتھنگ اینڈ سرکولیٹری پرابلم. ایک پیشنٹ ہے ریسپریٹری کولیپس کے ساتھ آیا ہے، یا سرکولیٹری کولیپس کے ساتھ آتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسٹروک کے ساتھ آیا ہے، اس طرح کے. تو سب سے پہلے ہم اس کو ترجیح دیتے ہیں. یہ جو ایمرجنسی میں جو انٹینسیو کیئر جو اپنا ایک یونٹ ہوتا ہے. ایبرپٹ چینج ان سیلف کنسیپٹ، یا فار ایگزامپل ایک پیشنٹ ہے بہت پہلے خوش بندہ تھا، خوش مزاج والا بندہ تھا، اب بالکل کچھ دنوں سے سیڈ ہے، سوسائڈل تھاٹس آ رہا ہے ان کو، یعنی خودکشی کے خیالات آ رہا ہے. اور رولز اور ریلیشن شپ یعنی سوشل کنفلکٹ لیڈنگ ٹو وائلنٹ ایکٹس کین آلسو انیشیٹ این ایمرجنسی. ٹھیک ہے جی. گھریلو مسائل ہے، اس وجہ سے جنگ جھگڑے ہوئے ہیں ہسبینڈ وائف میں، فرینڈز میں، ماں باپ میں، اس طرح کے تو چیزیں آگے جا کے پھر اس سے خطرے بنتے ہیں، لوگ خودکشیاں کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک ایمرجنسی سچویشن ہوتا ہے. تو اس سچویشن میں جب ہم کسی پیشنٹ کو یا کلائنٹ کو اسیس کرتے ہیں، اس کو ایمرجنسی اسسمنٹ کہتے ہیں. ٹائم لیپس اسسمنٹ، یہ لاسٹ ٹائپ ہے اس کا اسسمنٹ کا. ٹائم لیپس اسسمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل ہم نے پیشنٹ کو ڈسچارج کیا ہاسپٹل سے، گھر بھجوا دیا. اب اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ 1 مہینے بعد فار ایگزامپل پھر ہاسپٹل آ جائے، یا جس طرح فالو اپ جس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ٹائم لیپس میں فالو اپ ہوتے ہیں، آپ 1 ہفتہ بعد ہاسپٹل آ جائے. ٹھیک ہے. تو اس کو ٹائم لیپس کہتے ہیں. آن گوئنگ بھی اس کو کہتے ہیں. ٹائم لیپ ری اسسمنٹ، another type of assessment, take place after the initial assessment to evaluate any change in the client functional health. کلائنٹ کا جو فنکشن ہیلتھ ہے اس میں ہم چینج دیکھتے ہیں کہ پچھلے مہینے جو یہ پیشنٹ آیا تھا یہ کس طرح تھا، اور اس مہینے جب آیا ہے تو یہ امپروو ہوا ہے، اس کے پرابلم ورسن ہوئے ہیں یا بالکل ریزالو ہوئے ہیں. تو اس میں ہم ری اسسمنٹ کرتے ہیں ایک ٹائم بعد، اس لیے ٹائم لیپسڈ ہے. نرسز پرفارم ٹائپ لیپسڈ ری اسسمنٹ when substantial period of time have elapsed. جب ایک بہت زیادہ ٹائم پیریڈ گزر جائے سبسٹینشیل، وہ ڈاکٹر اس کو بتاتا ہے یا نرسز کی بھئی آپ نے 1 ہفتے بعد آنا ہے، 1 مہینے بعد آنا ہے. ٹھیک ہے جی. بٹوین اسسمنٹ پیریڈک آؤٹ پٹ پیشنٹ کلینک وزٹ یا ہوم ہیلتھ وزٹ، جیسے فارن کنٹریز میں یا بڑے بڑے سٹیز میں جو ہوم ہیلتھ وزٹس ہوتے ہیں. اینڈ ہیلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ اسکریننگس. ٹھیک ہے جی. اسکریننگ کا مطلب یہ ہے فار ایگزامپل پیشنٹ ہے اینٹی ڈپریسو لیتے ہیں، یا ایک پیشنٹ ہے لیپڈس کے لیے میڈیسن لیتے ہیں، تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا لیور فنکشن ٹیسٹ کیا کرو. یا ڈائبیٹک پیشنٹ ہے تو اس کو ہم ہر 3 مہینے بعد آپ HbA1c کیا کرو، LFTs اینڈ RFTs کیا کرو. تو یہ جو اسکریننگ ایک ٹائم کے بعد آپ اس کو کہتے ہیں، وہ اس کو ٹائم لیپسڈ اسسمنٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اب جاتے ہیں اسٹیپس آف اسسمنٹ. اسسمنٹ کے کون کون سے اسٹیپس ہوں گے؟ ایک پیشنٹ کو ہم کس طرح شروع کریں گے اسسمنٹ؟ ایک پیشنٹ آیا ہے ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے، تو سب سے ہم کیا کریں گے؟ ہم ڈیٹا کلیکٹ کریں گے پیشنٹ سے، معلومات کہ بھئی آپ کیوں آئے ہاسپٹل، کیا مسئلہ تھا. ٹھیک ہے جی. اب یہ ہم کس طرح شروع کریں گے؟ یہ 2 ٹائپس مین، ایک سبجیکٹیو ڈیٹا ہوگا، ایک آبجیکٹیو ڈیٹا ہوگا. اب جو سبجیکٹیو ڈیٹا ہے یہ ہمیں پتہ نہیں ہوگا، یہ جب تک پیشنٹ ہمیں خود نہ بتائے تو ہمیں پتہ نہیں ہوگا. فار ایگزامپل پیشنٹ کو درد ہو رہا ہے سر میں،
تو ہمیں دکھ نہیں رہا ہے کہ پیشنٹ کو درد ہے، بس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ تھوڑا پریشان نظر آ رہا ہے، ایریٹیبل ہے، کمفرٹیبل نہیں ہے. لیکن جب پیشنٹ آپ کو بتائے گا کہ بھائی مجھے سر میں درد ہے تو تب آپ کو پتہ چلے گا. اس لیے اس کو کہتے ہیں سبجیکٹیو ڈیٹا. آبجیکٹیو ڈیٹا وہ ڈیٹا ہوگا جو کہ نرس، ڈاکٹر یا جو بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہے وہ خود اسیس کر سکتے ہیں. جیسے اسکن کلر آپ خود اسیس کر سکتے ہو، آبجیکٹیو ڈیٹا میں آئے گا. بلڈ پریشر آپ خود لے سکتے ہو پیشنٹ کا، آبجیکٹیو ڈیٹا میں آئے گا. ٹیمپریچر آپ پیشنٹ کا خود لے سکتے ہو، آپ آبزرو کر سکتے ہو، تھرمامیٹر رکھ کے آپ کو پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے جی. ریسپریشن آپ خود آبزرو کر سکتے ہو پیشنٹ کا کہ وہ ٹیکیکارڈیا ساری ٹیکپنیا میں ہے کہ بریڈپنیا میں ہے کہ ایوپنیا ہے. ٹیکپنیا مطلب جو مور دین 24 ریسپریشن پر منٹ، جب زیادہ سانس لیتے ہیں لوگ، جب کم لیتے ہیں تو بریڈپنیا. ایوپنیا مطلب نارمل ریسپریشن. تو یہ آبجیکٹیو ڈیٹا میں آئے گا. اچھا، پیشنٹ کا فار ایگزامپل ڈیفارمیٹی ہے، ہاتھ نہیں ہے، ایک پاؤں نہیں ہے، ایک آنکھ زخمی ہے، ایک کان زخمی ہے، ناک میں زخم ہے، تو یہ آپ کو نظر آتا ہے، تو اس کو یہ آبجیکٹیو ڈیٹا کہتے ہیں. اچھا جی، اب آپ جب نے ڈیٹا کو کلیکٹ کیا، اس کے بعد آپ وہی پروسیس کریں گے، ویلیڈیٹ کریں گے، آرگنائز کریں گے، اینڈ ریکارڈنگ اور ڈاکومنٹیشن آف ڈیٹا. ریکارڈ کا مطلب آپ جا کے سسٹم اکثر ہوتے ہیں الیکٹرانک ڈیٹا، آپ ٹھیک ہے جی، یا آپ فائل میں ڈاکومنٹ کرتے ہو. اچھا، اب کلیکشن آف ڈیٹا، اب گیدر آف انفارمیشن اباؤٹ دا کلائنٹ، اس کا ڈیموگرافک انفارمیشن، آپ کا عمر کتنا ہے، اچھا جی آپ کہاں کے رہنے والے ہو، ایجوکیشن آپ کا کتنا ہے، ٹھیک ہے جی. پھر اکنامیکل اسٹیٹس، فار ایگزامپل کام کیا کرتے ہو، فیملی ہسٹری آپ لیتے ہیں، جیسے انکلوڈ فزیکل آپ پیشنٹ کو اسیس کرتے ہو، ٹھیک ہے. سائیکولوجیکل، کوئی ذہنی مسئلہ تو نہیں ہے آپ کو. ایموشن، جذبات، اس کا آپ معلوم کرتے ہو. سوشیو کلچر، کس طرح کے سوسائٹی میں رہتا ہے اور کس طرح کے کلچر کے ساتھ اس کا تعلق ہے. پٹھان ہے تو اس کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. پنجابی اپنا ایک کلچر ہوگا، سندھی ہے تو اپنا ایک کلچر، بلوچی تو اپنا، تو کلچر ڈفرینٹ کرتا ہے. اچھا جی، اسپریچول فیکٹر ریلیجیس آپ دیکھتے ہو، ٹھیک ہے. مسلمان ہے تو اس کا کتنا کنیکشن ہے اسلام کے ساتھ، ہندو ہے تو ہندوازم کے ساتھ کتنا کنیکشن ہے، ٹھیک ہے جی. تو یہ سارا ہسٹری آپ لیتے ہو. سو دیٹ میں افیکٹ کلائنٹ ہیلتھ اسٹیٹس. اس میں اگر ڈیویشن ہے، مسئلہ ہے، تو اس کو آپ ریکارڈ کرتے ہو. اچھا جی، انکلوڈ پاسٹ ہیلتھ ہسٹری. اچھا جی، اس سے پہلے آپ کو کوئی ہیلتھ کا ایشو تو نہیں ہے، ابھی جب آپ ہاسپٹل آئے ہو، ٹھیک ہے، اس سے پہلے کوئی ہیلتھ کا مسئلہ تو نہیں تھا، جیسے الرجیز، آپ کو الرجیز تو نہیں ہے. پاسٹ سرجریز، آج سے پہلے کچھ سرجری تو نہیں کی ہے آپ نے. اینڈ کرونک ڈیزیز تو نہیں ہے. کرونک ڈیزیز وہ امراض جو زیادہ وقت کے لیے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی. ایکیوٹ جو شارٹ ٹائم کے لیے ہوتے ہیں. اب کرونک ڈیزیز جیسے ہائپر ٹینشن، آپ کو پتہ ہے سالوں تک چلتا ہے. ڈائبٹیز سالوں تک چلتا ہے، ٹھیک ہے جی. بعض ٹائپس آف ایپیلیپسی، جو جھٹکے جو لگتے ہیں، سیزرز، یہ بھی سالوں تک ہوتے ہیں. اچھا جی، انکلوڈ کرنٹ پریزنٹ پرابلم آف کلائنٹ. ابھی اچھا، پاسٹ ہسٹری آپ نے لے لیا، اب پریزنٹ ہسٹری آپ دیکھتے ہو کہ ابھی پیشنٹ کو کیا مسئلہ ہے. پین ہے، نازیا ہو رہی ہے. نازیا کا مطلب یہ وومیٹنگ سے پہلے جو یہ دل بد سا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. سلیپ پیٹرن، انسومنیا ہے کہ ہائپرسومنیا ہے. انسومنیا مطلب پیشنٹ سو نہیں سکتا ہے، ہائپرسومنیا بہت زیادہ سوتا ہے، ٹھیک ہے جی. ریلیجیس پریکٹسز فار ایگزامپل مسلم ہے تو اس سے آپ کی نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں، ہندو ہے تو مندر وغیرہ اس طرح جاتے ہیں کہ نہیں، کرسچن ہے تو چرچز کا ہسٹری آپ لیتے ہو کہ چرچ جاتے ہیں کہ نہیں. تو اس سے آپ کو میڈیکیشن اور ٹریٹمنٹ دا کلائنٹ از ٹیکنگ ناؤ. میڈیسن یا جو ٹریٹمنٹ ابھی پیشنٹ لے رہے ہیں اس کے بارے میں آپ ہسٹری لیتے ہو کہ بھئی ابھی آپ کون کون سے میڈیسن کھاتے ہو. آپ نے اپنے میڈیسن ساتھ لے کے آئے ہیں یا پریویس میڈیکل ریکارڈ جو آپ کو فائل ہے وہ لے کے آئے ہیں آپ نے، اگر ہے تو اسی کو بھی آپ اپنے پاس ریکارڈ کرتے ہو. اچھا جی، ٹائپس آف ڈیٹا، اوپر جو میں نے آپ کو کہا کہ سبجیکٹو اور آبجیکٹو. وین پرفارمنگ این اسسمنٹ دا نرس گیدر سبجیکٹو اینڈ آبجیکٹو ڈیٹا. اسسمنٹ میں نرسز سبجیکٹو اور آبجیکٹو ڈیٹا کو گیدر کرتے ہیں. سبجیکٹو ڈیٹا، سمٹمس. دیکھیں، ایک سائن ہوتا ہے، ایک سمٹم ہوتا ہے، یہ بات یاد رکھیں. سائن ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں پیشنٹ میں، ٹھیک ہے جی. سمٹم ہمیں پیشنٹ بتاتا ہے، جیسا کہ پین ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی، میں پریشان ہوں، مجھے انزائٹی ہے،
ٹھیک ہے. مجھے سوسائڈل تھاٹس آتے ہیں تو یہ سب سمٹمز ہے. مجھے نازیا ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو یہ سمٹم ہے. میرے پیٹ میں درد ہے, ٹھیک ہے, یہ سب سمٹمز ہے. سائن آپ دیکھتے ہو پیشنٹ میں, جیسے کہ اسکن کلر پیشنٹ کا کیسا ہے, پیشنٹ موڈ کیسا ہے, خوش نظر آ رہا ہے کہ سیڈ ہے پیشنٹ, تو یہ سب سائن ہے. اور کوورٹ ڈیٹا, کوورٹ نٹ اوپن نٹ کلیئر, اس کو کوورٹ کہتے ہیں. سو سبجیکٹو ڈیٹا آر دا وربل اسٹیٹمنٹ پرووائڈیڈ بائی دا پیشنٹ. وربل اسٹیٹمنٹ وہ اپنے منہ سے آپ کو بتاتا ہے کہ مجھے یہ مسئلہ ہے, اس کو سبجیکٹو ڈیٹا کہتے ہیں. اسٹیٹمنٹس اباؤٹ نازیا اینڈ ڈسکرپشن آف پین اینڈ فٹیگ تھکاوٹ آر ایگزامپل آف سبجیکٹو ڈیٹا. یہ سب جو نازیا ہے, پین ہے, فٹیگ ہے, یہ سب سبجیکٹو ڈیٹا میں آتا ہے. پیشنٹ اپنی طرف سے آپ کو بتائے گا, اس کو ہم سبجیکٹو ڈیٹا کہتے ہیں. اس کو سمٹم بھی کہتے ہیں, اس کو کوورٹ ڈیٹا بھی کہتے ہیں. یہ ایگزام میں اگر آ جائے تو آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. یہ تو سبجیکٹو ڈیٹا میں ہم سمٹمس اور کوورٹ ڈیٹا اس کو کلیکٹ کرتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد ہے آبجیکٹو ڈیٹا. آبجیکٹو ڈیٹا میں سائن اور اوورٹ ڈیٹا ہم دیکھتے ہیں. سائن کا مطلب جو ہم دیکھتے ہیں پیشنٹ میں, ہم آبزرو کر سکتے ہیں. آبجیکٹو کا مطلب آبزرو, آپ دیکھ سکتے ہو پیشنٹ میں, آپ دیکھ سکتے ہو, آپ سن سکتے ہو, ٹھیک ہے جی. پھر آپ اسکلٹیشن کریں گے اسٹیتھوسکوپ لگا کے تو آپ سن بھی سکتے ہو. آپ پلپیٹ کرتے ہو, ٹچ کر کے آپ کو پتہ چلتا ہے, جیسے پلس آپ پلپیٹ کرتے ہو, ٹھیک ہے. اور اوورٹ ڈیٹا, اوورٹ مطلب اوپنلی, کلیئرلی. سو آر ڈیٹیکٹیبل بائی این آبزرور. آبزرور کون ہوتا ہے؟ نرس ہوتا ہے یا ڈاکٹر ہوتا ہے, جو ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور کین بی میجرڈ اور ٹیسٹڈ. میجرڈ کا مطلب اس کو آپ ناپتے ہو, جیسے تھرمامیٹر سے, بلڈ پریشر اپریٹس ہے اس سے. اور ٹیسٹڈ اگینسٹ این ایکسیپٹڈ اسٹینڈرڈ. ٹیسٹڈ جیسے بلڈ سے آپ کچھ ٹیسٹ وغیرہ آپ نے آر بیس کرنا ہے, فار ایگزامپل اے بیس کرنا ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ سب آبجیکٹو ڈیٹا میں آتے ہیں. دے کین بی سین. آبجیکٹو ڈیٹا میں آپ چیزیں دیکھ سکتے ہو, ہرڈ سن سکتے ہو, جیسے دل کی آواز ہے. فیلٹ آپ محسوس کر سکتے ہو, جیسے باؤل موومنٹ ہے. اور اسمیلٹ آپ جیسے ڈائبیٹک کیٹی ایسیڈوسس کے پیشنٹ کے منہ سے آپ کو سویٹ اسمیل آئے گا, ٹھیک ہے جی, تو آپ اسمیل بھی کر سکتے ہو. اینڈ دے آر obtained بائی آبزرویشن اور فزیکل ایگزامینیشن. کس طرح حاصل کریں گے؟ یا تو صرف آبزرو کریں گے آپ انسپیکشن سے, یا فزیکل ایگزامینیشن جب آپ کریں گے, ٹھیک ہے, جیسے انسپیکشن, پلپیشن, پرکشن اینڈ اسکلٹیشن. تو اس کو آگے ہم انشاءاللہ پڑھیں گے ابھی, تو آپ کو پتہ چلے گا. فار ایگزامپل ڈسکلریشن آف دا اسکن. پیل اسکن ہے, بہت کمزور سا نظر آتا ہے پیشنٹ, ٹھیک ہے جی, تو اس کو ہم آبجیکٹو ڈیٹا کہتے ہیں. اچھا جی, اب ڈیٹا کلیکشن میتھڈ میں آبزرونگ ہے, انٹرویونگ اینڈ ایگزامننگ, ٹھیک ہے جی. آبزرونگ میں ہم کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے آبزرونگ میں ہم گیدرنگ ڈیٹا یوزنگ دا سینسز. سینسز کو ہم یوز کرتے ہیں. سینسز ہمارے کون کون سے ہیں؟ جو ویژن کے سینس ہے, ٹچ کے سینس ہے, ہیئرنگ کے سینس ہے, اسمیل کے سینس ہے. یعنی آنکھ سے, کانوں سے, اپنے ہاتھ اسکن سے, ٹھیک ہے جی, اور نوز, تاکہ ہم اسمیل کر سکیں. ان سب کو ہم یوز کرتے ہیں, پیشنٹ کو ہم آبزرو کرتے ہیں. گیدر ڈیٹا یوزنگ دا سینسز یوز ٹو obtain فالوئنگ ٹائپس آف ڈیٹا. جیسے اسکن کلر, تو اس کو ہم دیکھتے ہیں تھرو ویژن, ٹھیک ہے جی, کہ کلر کس طرح ہے پیشنٹ کا. باڈی اور بریتھ اڈر, اڈر بوئی کو کہتے ہیں اسمیل, ٹھیک ہے, تو اس کو ہم ناک سے ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ سے کس طرح کی بو آ رہی ہے. تو اس سے ہائیجین کا بھی آپ کو پتہ چلے گا. پیشنٹ کو واؤنڈز ہوگا, تو وونڈز میں اکثر بہت زیادہ بو اکثر آتی ہے. جو السر ہوتے ہیں, اگر آپ اس طرح پیشنٹ کے سامنے, آپ کا تجربہ زیادہ ہے, آپ گزر جاتے ہو اس طرح کے پیشنٹ کے سامنے, تو ایک اسمیل آتا ہے وہاں سے. لنگ اور ہارٹ ساؤنڈ, آپ اسٹیتھوسکوپ رکھ کے سن سکتے ہو. لنگ سے جو نارمل جو ساؤنڈز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی, جو ریزوننس وغیرہ آتا ہے. ہارٹ ساؤنڈ جو S1 S2 لب اور ڈب کا جو ساؤنڈ ہے, اس کو آپ سن سکتے ہو. اینڈ اسکن ٹیمپریچر, آپ اپنا ہاتھ رکھتے ہو پیشنٹ کے ماتھے پر یا پیشنٹ کے اسکن ہاتھ پر, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پیشنٹ کا ٹیمپریچر ہے. تو اس کو آبزرو کہتے ہیں. ڈیٹا کلیکشن میتھڈ ہے یہ, ٹھیک ہے جی. تو یہ پیپر پوائنٹ آف ویو سے بہت امپارٹنٹ ہے. ویسے آپ کو تو اور زیادہ پتہ ہے کہ آبزرونگ کیا ہے, لیکن تھیوری آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے. انٹرویونگ, انٹرویونگ کا مطلب ہوتا ہے انٹرویو.
सिंपल, ठीक है जी. प्लांट कम्युनिकेशन होता है और कन्वर्सेशन विद अ पर्पस यूज टू आइडेंटिफाई प्रॉब्लम. पेशेंट के साथ आप बात करते हो कि हाँ जी आपको क्या मसला है, एक थेराप्यूटिक कम्युनिकेशन से, तो अपना प्रॉब्लम आपको बताता है, फिर आप इवालुएट करते हो इस प्रॉब्लम को, फिर आप टीच करते हो पेशेंट को, क्योंकि नर्सिस के जितने रूल्स है कि नर्स एज अ काउंसलर, नर्स एज अ टीचर, नर्स एज एन एडवोकेट, नर्स, ठीक है जी. तो ये मुख्तलिफ रूल्स होते हैं नर्स के. अच्छा, इसको आप फिर सिखाते हो चीज़ें कि अच्छा इसमें ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए. प्रोवाइड सपोर्ट, आप अपने पेशेंट को फिर सपोर्ट देते हो बातों बातों में, ठीक है. एंड प्रोवाइड काउंसलिंग और थेरापी. ज़हनी मसलों में ज़्यादातर थेरापी की ज़रूरत होती है, साइकोथेरापी या CBT कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरापी, साइकोथेरापी. सिंपल आप काउंसल करते हो, तसल्ली देते हो पेशेंट को, ठीक है जी. एंजाइटी है, डिप्रेशन है, तो इन चीज़ों में ज़्यादातर थेरापी की ज़रूरत होती है, साइकोथेरापी की. तो ऑब्जर्विंग, इंटरव्यूइंग एंड फिर एग्जामिनिंग. आप एग्जामिन शुरू करते हो. एग्जामिन आप फिजिकल एग्जामिनेशन करते हो थ्रू इंस्पेक्शन, पल्पेशन, परकशन एंड अस्कल्टेशन. अब एग्जामिनिंग में आप क्या करते हैं जी, सिस्टमेटिक डेटा कलेक्शन मेथड. सिस्टमेटिक मतलब हर सिस्टम का अब तरीक़ेकार से, फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 इस तरह. तो आप शुरू करते हो कि सिस्टमेटिकली यूज ऑब्जर्वेशन एंड इंस्पेक्शन. सबसे पहले आप इंस्पेक्शन शुरू करते हैं, आप पेशेंट को देखते हैं कि पेशेंट को क्या मसला है, फिजिकली पेशेंट दिख किस तरह है, इसका हाइजीन ठीक है कि नहीं, साफ़ है कि नहीं, हेयर ग्रोमिंग किस तरह है, ठीक है जी. वोन्स वगैरह तो वाज़ेह तौर पर नहीं है फेस पर, आंखों आप देखते हो आंखें ठीक है, कान ठीक है, नाक ठीक है, ठीक है जी. पेशेंट के हाथ पाँव सब कुछ है, माजूर तो नहीं है, ये सब आप इंस्पेक्ट करते हो. इसके बाद आप अस्कल्टेशन. अस्कल्टेशन का मतलब है आप स्टेथोस्कोप लगाते हो और डिफरेंट साउंड जो हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होते हैं इसको आप सुनते हो, जैसे बाउल साउंड, लंग्स साउंड, स्टमक्स में आप कुछ साउंड्स होते हैं, ठीक है जी. हार्ट साउंड आप सुनते हो, ठीक है. तो इन सबको आप अस्कल्टेट करते हो. पल्पेशन, आप नॉर्मली पल्पेट करते हो, टच करते हो स्किन को, ठीक है जी. फिर लाइट पल्पेशन है और डीप पल्पेशन है, आगे जाके पढ़ेंगे. ये चूँकि बेसिक है हेल्थ असेसमेंट, ये आगे जाके हर सिस्टम में हम यूज़ करेंगे, स्किन के सिस्टम में, ठीक है जी, कार्डियोवैस्कुलर, इन सब में ये सारे तरीके यूज़ होंगे. इंस्पेक्शन, अस्कल्टेशन, पल्पेशन एंड परकशन. परकशन में हम टटोलते हैं, जो स्ट्राइक करते हैं, ठीक है जी, अपनी उंगलियों से पेशेंट को जो मारते हैं. अच्छा, ब्लड प्रेशर. अब ब्लड प्रेशर आपको पता है, इसको हम जब ब्लड प्रेशर जो अपरेटस होता है, इससे हम फिजिकल एग्जामिनेशन में इसको हम देखते हैं कि नॉर्मल BP है कि हाइपरटेंसिव है कि हाइपोटेंसिव है. पल्सेस है, इसको हम जब पल्पेट करते हैं. हार्ट एंड लंग साउंड्स, स्किन टेम्परेचर एंड मॉइस्चर. मॉइस्चर स्किन में नमी, ड्राई स्किन है कि बहुत मॉइस्ट स्किन है. एंड मसल स्ट्रेंथ हम देखते हैं, ठीक है जी, कि मसल स्ट्रेंथ कितने हैं. इसके मसल स्ट्रेंथ के बीच मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम में हम जब जाएंगे तो फिर मसल्स के अपने ग्रेड्स होते हैं, ठीक है जी, 5 ग्रेड्स है, मैं इसको हम डिवाइड करेंगे फिर. अच्छा जी, तो फिजिकल असेसमेंट पे हम आते हैं. तो फिजिकल असेसमेंट में हीड टू टू असेसमेंट. हीड टू टू का मतलब सर से लेकर टो तक, ये जो पाँव की बड़ी उंगली होती है, ठीक है जी, यहाँ तक हम असेसमेंट करते हैं. बॉडी सिस्टम्स असेसमेंट, ठीक है. फिर बॉडी के डिफरेंट सिस्टम के सिस्टम, नर्वस सिस्टम नॉर्मल है कि नहीं, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम नॉर्मल है कि नहीं, एक्सक्रीटरी सिस्टम नॉर्मल है कि नहीं, इंटेगुमेंटरी सिस्टम नॉर्मल है कि नहीं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम नॉर्मल है कि नहीं, लिम्फेटिक सिस्टम ये नॉर्मल है कि नहीं, ये सब फिर हम सिस्टमेटिकली देखेंगे. नॉर्मली हम सबसे पहले हीड टू टू असेसमेंट करते हैं कि सर से लेकर पाँव तक पेशेंट कैसा है जी. अच्छा जी, अब जनरल हम पेशेंट जब फिजिकल असेसमेंट इसका करेंगे, इंस्पेक्शन करते हैं, तो हम जनरल हेल्थ स्टेटस देखते हैं जी, जनरल हेल्थ स्टेटस, ठीक है, वही पेशेंट के ग्रूमिंग वगैरह. अच्छा, वाइटल साइन हम देखते हैं. वाइटल साइन आपको पता है कि टेम्परेचर, ब्लड प्रेशर, रेस्पिरेशन, ठीक है जी, पल्सेस, तो ये हम देखते हैं पेशेंट के. वेट, वजन कितना है, ओबीस तो नहीं है, बॉडी मास इंडेक्स निकालते हैं, BMI, ठीक है. एंड नेशनल स्टेटस, वैसे जनरली हम देखते हैं कि किस तरह कौमी जो इसका स्टेटस है, ठीक है जी, आप डेटा लेते हो. मोबिलिटी एंड सेल्फ केयर आप देखते हो. ऑब्जर्व पोस्चर, पेशेंट किस पोजीशन में बैठा हुआ है, ठीक है, पोस्चर आप देखते हो पेशेंट का.
असिस गेट एंड बैलेंस। गेट कहते हैं किस तरह पेशेंट चलता है, नॉर्मली चल सकता है कि नहीं, बैलेंस कर सकता है कि नहीं, गिरता तो नहीं है। इवालुएट मोबिलिटी, इसका आप मोबिलिटी इवालुएट करते हो कि पेशेंट सही तरह से मोबाइल है, चल फिर सकते हैं कि नहीं। अच्छा, इसके बाद है एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग, कर सकता है कि नहीं। हेड, फेस एंड नेक, ये वैसे जनरल है, ये हर सिस्टम को हम बाद में जाके नेक्स्ट यूनिट्स में हम पढ़ेंगे फिर, ठीक है। कॉग्निशन, इवैल्यूएट कॉग्निशन का मतलब ये है कि आप देखें कि पेशेंट का कॉग्निटिव लेवल ठीक है कि नहीं, नॉर्मल, जैसे हम कहते हैं कि 2+2 कितना होता है, आप इस वक्त कहाँ पे हो, ओरिएंटेशन जब आप देखते हो। इलूसी का मतलब लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, वो जिसेस वगैरह आप देखते हो इसमें। ओरिएंटेशन में आपके ओरिएंटेड टू टाइम, टाइम पेशेंट टाइम क्या है इस वक्त, प्लेस आप कहाँ पे हो, ठीक है। पर्सन, मेरा क्या नाम है या आपका क्या नाम है, पेशेंट से आप पूछते हो तो इसको ओरिएंटेशन कहते हैं। मूड, पेशेंट का मूड ठीक है कि नहीं, ठीक है। लैंग्वेज एंड मेमोरी सही है कि नहीं। सेंसरी फंक्शन, सुन सकता है, देख सकता है, ठीक है, ये ठीक है कि नहीं। टेस्ट विजन, आप इसका जो नज़र देखते हो। इंस्पेक्ट एंड एग्जामिन ईयर्स, कान को आप देखते हो, एग्जामिन करते हो कि अंदर बहुत ज़्यादा वैक्स वगैरह तो नहीं है। ये वैसे जनरल है, ठीक है, आगे जाके इंशाल्लाह इसको हम फिर एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट यूनिट्स में। हियरिंग को आप टेस्ट करते हो। क्रीनियल जो 12 नर्व्स है, अपटेक, ओल्फैक्टरी, ठीक है जी, इसको हम पढ़ेंगे फिर। लिम्फ नोड्स हम देखते हैं कि कई लिम्फ नोड्स का लिम्फेडिनोपैथी वगैरह इस तरह का डिजीज तो नहीं है। निक वेन का डिस्टेंशन ज़्यादा तो नहीं हुआ है, इसको हम देखते हैं। चेस्ट को हम देखते हैं, पल्पेट करते हैं, ठीक है जी। फिर इंस्पेक्ट एंड स्कल्टेट, लंग्स को हम स्कल्टेट करते हैं, हार्ट को स्कल्टेट करते हैं, एब्डामिन को हम इंस्पेक्ट करते हैं, स्कल्टेट करते हैं, पल्पेट भी करते हैं, ठीक है जी। 4 क्वाड्रेंट को जो हार्ट, पल्पेट एंड परकस, लीवर, स्टमक एंड ब्लैडर, ये अपने अपने सिस्टम में हम खैर इसको हम पढ़ेंगे फिर। बाउल एलिमिनेशन को देखते हैं, ठीक है जी, कि पेशेंट फेसिस ठीक वो डिफिकेट सही तरीके से होता है कि नहीं, यूरिनरी एलिमिनेशन सही है कि नहीं, ठीक है। अच्छा, इस तरह स्किन, हेयर एंड नेल्स को हम देखते हैं, जेनेटेलिया को हम देखते हैं, फिर एक्सट्रीमिटीज़ को जो आर्टीरियल पल्सेस है, कैपिलरी रिफिल्स हम देखते हैं, जॉइंट मोबिलिटी देखते हैं, मेजर स्ट्रेंथ, असिस्ट सेंसरी फंक्शन, डीप टेंडन रिफ्लेक्स, इंस्पेक्ट स्किन एंड नेल्स। बहरहाल ये सिस्टमेटिकल रिव्यू है, इसको इंशाल्लाह फिर हम नेक्स्ट करेंगे। अभी जो असेसमेंट टेक्निक है ये इसको हम पढ़ते हैं इंशाल्लाह, फिर खैर ख़त्म करते हैं ये। अच्छा, एरम शहजादी, जोनम खान, नूर माफिया पूछ रही है कि सर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस असल में ये जनरल जिसेस है, ग्लासगो स्केल है, इसमें हम पेशेंट के आई देखते हैं, ठीक है जी। वर्बली हम पेशेंट को देखते हैं कि बात कर सकता है कि नहीं, एंड मोटरली हरकत कर सकता है कि नहीं। तो जैसे इस पे खैर हम क्लास भी लेंगे। अब ये सिर्फ ये समझे कि आई जो मोमेंट हम देखते हैं, स्पॉन्टेनियसली पेशेंट आई खुलता है कि नहीं जब आप पेशेंट के सामने जाते हो, ठीक है जी, या जब आप आवाज़ देते हो तो पेशेंट अपना आई खुलता है, ठीक है जी। इस तरह वर्बली पेशेंट बात करता है कि नहीं आपके साथ, ठीक है जी। इस तरह फिर मोटर, आप पेशेंट को कहते हो कि अपना हाथ उठाओ तो आप हाथ उठाता है कि नहीं, अपना पाँव उठाओ तो पाँव उठाता है कि नहीं, ठीक है जी। तो इस तरह ये लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस। वैसे ग्लासगो स्केल ये आईसीयू में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। तो इसको लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस कहते हैं कि पेशेंट किस तरह अवेयर है कि नहीं, ठीक है, कॉन्शियस है कि नहीं। सो इंस्पेक्शन, पल्पेशन, परकशन, अस्कल्टेशन, ये बेसिक है असेसमेंट के लिए। आपको जब इंस्पेक्शन, पल्पेशन, परकशन और अस्कल्टेशन का पता है तो आप असेसमेंट पर आसानी के साथ कर सकेंगे। तो ये आगे जाके 11-12 यूनिट्स है, इन सब में यही चीज़ें होंगे। फला चीज़ को इंस्पेक्ट करते हैं, फला को पल्पेट करते हैं, फला परकस एंड फला को अस्कल्टेट। यहाँ हम सिर्फ इसको एक ओवरव्यू देते हैं सिर्फ, ठीक है जी। एक बंदा कह रहा है कि सर इतना काफ़ी है। खैर काफ़ी तो नहीं है, अभी हमने शुरू किया है, लेकिन ये 10-12 मिनट और पढ़ते हैं ताकि ये आपका हो जाए इंशाल्लाह। तो फिर यूनिट शुरू करेंगे। ये तो एक ओवरव्यू है, ये इंस्पेक्शन, पल्पेशन बार बार हम दोहराएंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट यूनिट्स में। इंस्पेक्शन का जो पहला टेक्निक है, अब इस मोहतरमा को देखे, एक पेशेंट को देखती है बस सिर्फ। क्लोज एंड केयरफुल विजुअलाइजेशन ऑफ द पर्सन एज अ होल एंड ऑफ ईच बॉडी सिस्टम।
आप देखते हो आंख, नाक, कान, सर, पाँव, हाथ, चेस्ट, ठीक है जी, जेनेटिलिया वगैरह, इन सब को देखते हैं, इसको इंस्पेक्शन कहते हैं। इंश्योर गुड लाइटनिंग, इस बात को आप यकीनी बनाएं कि आपके कमरे में सही लाइट हो जहाँ पे आप इंस्पेक्शन करते हो। परफॉर्म एट एवरी इनकाउंटर विद योर क्लाइंट, हर वक्त जब आप पेशेंट के साथ मिलते हो तो आप इंस्पेक्शन हर टाइम कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप जब जाते हो तो वैसे अपने पेशेंट को देखो, ये इंस्पेक्शन हो गया। इसके बाद पल्पेशन है। पल्पेशन, पल्पेशन से आप टेम्परेचर देखे, ये इसके उंगली देके इसने अपनी उंगली यहाँ पे रखे हुए है, ठीक है, इसको पल्पेशन कहते हैं। ये अब इसको फिर डीप पल्पेशन कहते हैं, ये लाइट पल्पेशन है। सो पल्पेशन से आपको टेम्परेचर का पता चलता है, टेक्सचर का कि स्किन किस तरह है, सॉफ्ट है कि सख्त है, रिजिड है, मॉइस्चर का, नमी है कि नहीं पेशेंट के स्किन में। आर्गन साइज एंड लोकेशन, आर्गन साइज, आर्गन बड़ा तो नहीं हुआ है, छोटा तो नहीं हुआ है, ठीक है। लोकेशन, सही जगह पे है कि नहीं, की सही जगह पे है कि नहीं। रिजिडिटी आप देखते हैं, रिजिड है कि नहीं, ठीक है। क्रिपिटेशन एंड वाइब्रेशन, क्रिपिटेशन के जो साउंड्स आता है, क्रिपिटस, ठीक है जी, क्रिपिटेशन, वाइब्रेशन, वही सारी चीजें आप देखते हो। पोजीशन एंड साइज आप देखते हो ऑर्गन के। प्रेजेंस ऑफ लंप्स और मासेस, ये जो नाड्यूल वगैरह होते हैं, दाने वगैरह जो निकलते हैं, इसको आप देखते हो। मासेस आप देखते हो, सिस्ट है अगर, ठीक है जी, ट्यूमर है, तो इन सब को आप पल्पेट करते हो। एंड टेंडरनेस और पेन, टेंडरनेस आप देखते हो, जैसे स्किन को आप, एब्डामिन को आप पल्पेट करते हो तो सख्त है कि नहीं, टेंडरनेस आप देखते हो, ठीक है जी। एपेंडिसाइटिस में खासकर टेंडरनेस होता है बहुत ज़्यादा, तो इसको आप करते हो। तो ये जो इस बंदे ने हाथ रखा हुआ है, ये एक लाइट पल्पेशन करता है, नॉर्मली देखते हैं। ये देखो उसने दोनों हाथों से, इस साइड पे लीवर है असल में, जहाँ पे इसने हाथ रखा हुआ है, ठीक है जी। राइट क्वाड्रेंट है ये, राइट लोअर क्वाड्रेंट, यहाँ पर लीवर होता है, ठीक है जी। तो इसको ये पल्पेट करते हैं। आप लोग भी इसको प्रैक्टिकली जब करेंगे तो बहुत आसानी के साथ आप समझ सकेंगे इसको। आप कोशिश करें हॉस्पिटल में आपके सामने जो पेशेंट हो, आपके लिए तो मौके और ज़्यादा है, आप वैसे ड्यूटी पर होते हैं, तो आप अपने पेशेंट पर ये सारे प्रोसीजर अप्लाई करें, तो इससे आपका टेक्निक बढ़ेंगे, तो फिर आपको थ्योरी और भी आसानी के साथ याद रहेगा। अब पल्पेशन टेक्निक में लाइट पल्पेशन, नॉर्मल, ठीक है जी। डीप पल्पेशन, आप अपने दोनों उंगलियों या दोनों हाथों से जोर देते हैं पेशेंट को। तीसरा है परकशन, असिस अंडरलाइंग स्ट्रक्चर फॉर लोकेशन, साइज, डेंसिटी ऑफ अंडरलाइंग टिश्यू। डेंसिटी का मतलब ये है कि एक जगह कितना जगह घेर लिया है आर्गन ने, ठीक है जी, तो साइज सही पता चलेगा और कहाँ पे है आर्गन। जैसे डायरेक्ट परकशन, आप एक हाथ से टैप करते हो, सिर्फ एक हाथ से। इनडायरेक्ट परकशन, ये जो इसने एक हाथ नीचे रखा हुआ है और ऊपर के हाथ से इसको स्ट्राइक करते हैं, इसको इनडायरेक्ट परकशन करते हैं। एक ब्लंट भी होता है, ठीक है, अच्छा ये है ब्लंट परकशन। ब्लंट से आप अपने एक मुक्का सा बनाते हो और स्लोली स्लोली आप पेशेंट को स्ट्राइक करते हो, इसको ब्लंट परकशन कहते हैं। अच्छा, परकशन से हमें ये साउंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट साउंड है, ठीक है, ये आगे जाके खैर हम फिर रेस्पिरेटरी में दोबारा भी पढ़ेंगे। रेजोनेंस, हॉलो साउंड, ठीक है जी। रेजोनेंस आप जब परकस करेंगे, अब देखिए ये प्रैक्टिकल चीज़ है, मैं आपको बताऊंगा कि हॉलो साउंड किस तरह है। अब मैं इसको तो निकाल नहीं सकता हूँ, लेकिन आप जब नॉर्मली अपने फ्रंट पर आप ट्राई करें, एक उंगली नीचे रख के और दूसरे से स्ट्राइक करें, तो एक आवाज़ निकलेगी एक नॉर्मल लंग से, इसको रेजोनेंस कहते हैं। फिर हाइपर रेजोनेंस, बूमिंग साउंड, बूमिंग जैसे तेज हवा चलती है, ठीक है जी, हाइपर रेजोनेंस। एक होता है टिम्पनी, टिम्पनी है म्यूजिकल साउंड और ड्रम साउंड लाइक दैट प्रोड्यूस बाय द स्टमक। स्टमक जब फुल होता है या जब इसमें ईयर वगैरह जमा होते हैं, जैसे ड्रम के लिए पर आप उंगली देते हो, तो इस तरह के आवाज़ जब पैदा होता है, टिम्पनी, ठीक है जी। डलनेस, थर्ड साउंड प्रोड्यूस बाय डेंस स्ट्रक्चर सच एज लीवर, इन लार्ज स्प्लीन और फुल ब्लैडर, जैसे यूरिनरी ब्लैडर जब फुल होता है, आप जब इसको परकस करते हो, स्ट्राइक करते हो उंगली से, उस वक्त जो आवाज़ निकलता है इसको डल साउंड कहते हैं। फ्लैटनेस, हार्ड जो ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे बोन हो गया, ठीक है जी, एक्सट्रीमली डल साउंड लाइक दैट प्रोड्यूस बाय वेरी डेंस स्ट्रक्चर सच एज मसल और बोन, इससे फ्लैट साउंड प्रोड्यूस होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहरहाल आगे जाकर इंशाल्लाह इसको हम पढ़ेंगे, ये है आगे, ये ओवरव्यू है ये। अच्छा जी, ये फिर डिफरेंट साउंड है परकशन के।
کہ ریزوننس کا ساؤنڈ لاؤڈ ہوتا ہے، لاؤڈ کا مطلب بہت تیز، پچ اس کا لو ہوتا ہے، لو کا مطلب نیرو ساؤنڈ، ٹھیک ہے جی، پتلا ساؤنڈ اور بہت بھاری ساؤنڈ، لینتھ بہت زیادہ ٹائم کے لیے ہوتا ہے، کوالٹی ہالو، تھوڑی سی ہوا سی جیسے آواز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ایگزامپل نارمل لنگس، ہائپر ریزوننس بہت زیادہ لاؤڈ، پچ اس کا بھی لو ہوتا ہے، لانگ ٹائم کے لیے یہ ہوتا ہے، اینڈ بومنگ ساؤنڈ جیسے ہوا چلتی ہے تیز، لنگ وتھ ایمپیسیما، ٹھیک ہے. ٹیمپنی جیسے لاؤڈ ساؤنڈ ہے، ہائی پچ یعنی بھاری آواز سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے. یہ ماڈریٹ ٹائم کے لیے ہوتے ہیں، پھر جلدی ختم ہوتا ہے، ڈرم لائک ساؤنڈ ہوتا ہے. پپڈ آؤٹ چیک یعنی جیسے اپنے چیک کو کوئی پھولتے ہیں اس طرح منہ میں ہوا بھرتے ہیں، ٹھیک ہے. اینڈ گیسٹرک ببل. پھر ڈلنس کا ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے جی. فلیٹنس بون پہ، جو چیسٹ بون پہ آپ اس طرح رکھتے ہو تو اس سے ڈلنس کا ساؤنڈ نکلتا ہے. اس کو خیر آگے جا کے سسٹم میں بھی آپ پڑھیں گے، یہاں بھی آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ پڑھیں گے. لاسٹ اسکلٹیشن، اب یہ لاسٹ ہے. خیر اسکلٹیشن، لسننگ ٹو ساؤنڈ پروڈیوس بائی دا باڈی، ہمارے باڈی میں جو ساؤنڈ پروڈیوس ہوتے ہیں اس کو ہم سنتے ہیں، ٹھیک ہے جی. انسٹرومنٹس ہے جیسے اسٹیتھوسکوپ، یہ جو اسٹیتھوسکوپ کا یہ والا سائڈ ہے، یہ ڈائفرام سائڈ ہے، یہ چھوٹا والا جو بیل سائڈ ہے، اس سے ہم چھوٹے آواز سنیں گے اور اس سے ہم بڑے آواز سنیں گے، ٹھیک ہے جی. ہائی پچ ساؤنڈ ڈائفرام سے ہم سنتے ہیں، یہ جو ڈائفرام والا یہ ہائی پچ جتنے ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے جی. جیسے ہارٹ سے لنگز، ایبڈامن، ٹھیک ہے جی. تو ہارٹ میں ہم S1 S2، لنگز کے جو ساؤنڈز ہم سنتے ہیں، ایبڈامن میں جیسے باول مومنٹ ہو گیا، ٹھیک ہے جی، انٹسٹینل مومنٹ جو ہے ان کو ہم دیکھتے ہیں. اچھا اس کے بعد بل جو ہے، یہ اسٹیتھوسکوپ کا چھوٹا والا سائڈ ہوتا ہے، بل سائڈ، لو پچ ساؤنڈ کے لیے، جیسے بلڈ ویزل پہ آپ رکھتے ہیں اس کو تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے، ٹھیک ہے جی. چھوٹے بچوں کا جو ہارٹ ہوتا ہے اس پہ بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. ٹیکنیک کیا ہوں گے جی؟ اسسمک ٹیکنیک، سیٹنگ، جنرل سروے آپ کرتے ہیں، ہیٹ ٹو ٹو اور سسٹمیٹک اپروچ کرتے ہیں، ایکسپوجر کو منیمائز کرتے ہو، یعنی جس جگہ کو آپ نے اسیس کرنا ہے اسی کو آپ ایکسپوز کرتے ہو. ایسا نہیں کہ آپ پیشنٹ کا پورا قمیص یا پورا شرٹ اتارتے ہو، نہیں، جہاں جگہ آپ نے اسیس کرنا ہے اسی کو ایکسپوز کرنا ہے. ایریا ٹو اسیس فرسٹ، ان افیکٹڈ ایریا. فرسٹ آپ اس ایریا کو اسیس کریں گے جو افیکٹڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے. ایکسٹرنل بیفور انٹرنل پارٹ، پہلے آپ ایکسٹرنلی دیکھیں گے پیشنٹ کو، پھر بعد میں آپ انٹرنل دیکھ سکتے ہیں. یعنی پہلے آپ لائٹ پلپیشن کریں گے، پھر آپ ڈیپ پلپیشن کریں گے. فزیکل ہیلتھ، جنرل سروے اپیئرنس، یہ جنرل باتیں آئی بھی، ٹھیک ہے، کہ جیسے ایج آپ پوچھتے ہو، اسکن کلر آپ دیکھتے ہو، فیشیل فیچرز، موڈ آپ دیکھتے ہو، باڈی اسٹرکچر میں اسٹریچر، ٹھیک ہے جی، پیشنٹ کس طرح کا ہے جی، ٹال اسٹریچر ہے کہ شارٹ اسٹریچر ہے، ٹھیک ہے جی. نیوٹریشن، پیشنٹ ویک تو نہیں ہے، ٹھیک ہے. پوسچر آپ دیکھتے ہو پیشنٹ کے، پوزیشن آپ دیکھتے ہو، سیمیٹری، دونوں ہاتھ سیم ہے، دونوں کان ٹھیک ہے، دونوں آنکھ سیمیٹری، ایسا تو نہیں ہے کہ ایک کان ہے ایک نہیں ہے، یا ایک کان چھوٹا ایک بڑا ہے، یا ایک ناک جو ہے، ایک آنکھ جو ہے چھوٹا ایک بڑا، یہ تو نہیں ہے. سیمیٹری آپ اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. موبیلٹی آپ دیکھتے ہو، گیٹ، پیشنٹ کس طرح چلتا ہے، کنٹرول ہے، بیلنس ہے کہ نہیں، رام، رینج آف موشن، ٹھیک ہے. آگے مسکولر اسکیلیٹل میں ہم پڑھیں گے کہ ہاتھ پاؤں کے جوائنٹ وغیرہ ٹھیک طرح کے موومنٹ کرتا ہے کہ نہیں. بیہیویئر میں ہم دیکھتے ہیں فیشیل ایکسپریشن، موڈ، افیکٹ، ٹھیک ہے. پیشنٹ کا موڈ اینڈ افیکٹ کیا ہے، اسپیچ کس طرح پیشنٹ کرتا ہے، بہت تیز بولتا ہے، بہت سلو بولتا ہے، بالکل نہیں بولتا ہے، ٹھیک ہے جی، کہ نارمل بولتا ہے. ڈریس، نارمل ڈریس پہنا ہوا ہے کہ مینٹل ہیلتھ والے پیشنٹ ہے عجیب سا ڈریس پہنا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی. صاف ڈریس پہنا ہوا ہے کہ گندا ڈریس پہنا ہوا ہے، پورا ڈریس پہنا ہوا ہے کہ نہیں. اینڈ ہائیجین ہم دیکھتے ہیں کہ صفائی ستھرائی ہے کہ نہیں پیشنٹ کا. کوگنیشن، لیول آف کانشیسنیس اینڈ اورینٹیشن، ملٹیپلائڈ بائی 3 ملٹیپلائڈ بائی 4. اس کا مطلب یہ ہے کہ اورینٹیشن کا مطلب ہے پلیس، ٹائم، پرسن، ٹھیک ہے. اس لیے اس کو بائی 4 لکھا ہوا ہے، یعنی پلیس، ٹائم، پرسن اینڈ لیول آف کانشیسنیس. اویک ہے پیشنٹ کی نہیں ہے، ٹھیک ہے. سو ٹائم مطلب آپ پیشنٹ سے پوچھیں گے کہ ابھی کیا ٹائم ہے تو آپ کو صحیح بتائے گا. اچھا آپ کس جگہ پہ ہو، جی میں ہاسپٹل میں ہو. اچھا آپ کا نام کیا ہے،
میرا نام عبداللہ ہے. اچھا ٹھیک ہے, مطلب پیشنٹ اورینٹیڈ ہے اور بالکل لیول آف کانشیسنیس سے آپ لکھیں گے کہ اویک ہے, ٹھیک ٹھاک ہے, بالکل ہوش میں ہے. انکلوڈ اینی سائن آف ڈسٹریس, فیشیل گریمیسنگ, گریمیسنگ کہتے ہیں منہ جسے بناتے ہیں لوگ, ٹھیک ہے جی. بریتھنگ پرابلمس, شارٹنس آف بریتھ وغیرہ اس طرح کی چیز تو نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. کمپلیٹ ہیلتھ ہسٹری ہے, پھر اس میں بایوگرافیکل ڈیٹا ہوتا ہے, ریزن فار سیکنگ کیئر کہ آپ کیوں آئے ہو. بایوگرافیکل ڈیٹا وہی ایج, سیکس, ٹھیک ہے جی, ایجوکیشن لیول, اکنامیکل لیول, فیملی ہسٹری, یہ سارے لیتے ہیں آپ. پاسٹ ہیلتھ کے بارے میں پوچھتے ہو, ایکسیڈنٹ اینڈ انجری کے بارے میں پوچھتے ہو, ہاسپٹلائزیشن اینڈ آپریشنس کے بارے میں پوچھتے ہو, ٹھیک ہے, کہ پہلے تو ہاسپٹل میں کبھی ایڈمٹ نہیں ہوئے ہو, پہلے کچھ سرجریز تو نہیں ہوئے ہیں آپ کے. فیملی ہسٹری کے بارے میں پوچھتے ہیں. ریویوز آف سسٹم, باڈی کے جتنے بھی سسٹم ہیں اس کو آپ ریویو کرتے ہو. اینڈ فنکشنل اسیسمنٹ, ایکٹیویٹی آف ڈیلی لیونگ, کہ پیشنٹ خود اپنے کپڑے پہن سکتا ہے کہ نہیں, منہ ہاتھ دھو سکتا ہے کہ نہیں, کھانا خود کھا سکتا ہے کہ نہیں, واش روم خود جا سکتا ہے کہ نہیں. تو یہ سارے آپ دیکھتے ہو. پرسیپشن آف ہیلتھ, پیشنٹ سے آپ پوچھتے ہو کہ ہیلتھ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اچھا یہ 2 سلائڈیں پڑھتے ہیں یہاں پر. سورسز آف ڈیٹا, ڈیٹا ہمیں کہاں سے آئے گا. سو ڈیٹا جو ہے کین بی obtained فرام پرائمری اور سیکنڈری سورس. سو پرائمری سورس ڈیٹا کا کیا ہوگا, پیشنٹ خود بتائے گا. موسٹ سینسٹیو دا پیشنٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی دا موسٹ ایکوریٹ رپورٹر. پرائمری سورس یعنی پہلا والا سورس, پیشنٹ خود بتاتا ہے. دا الرٹ اینڈ اورینٹیڈ پیشنٹ کین پرووائڈ انفارمیشن, یعنی اگر اورینٹیڈ ہے, لیول آف کانشیسنیس ٹھیک ہے پیشنٹ کا, تو وہ آپ کو انفارمیشن بتائے گا اباؤٹ پاسٹ ایلنیسز, پرانے امراض کے بارے میں, اینڈ سرجریز اینڈ پریزنٹ سائن, سمٹمس اینڈ لائف اسٹائل, وہ پورا ہسٹری آپ کو دے گا. when the patient is unable to supply information because of deterioration of mental status, یعنی پیشنٹ کا mental status ٹھیک نہیں ہے, یا پیشنٹ کوما میں ہے, لیول آف کانشیسنیس ٹھیک نہیں ہے, یا پیشنٹ کا ایج فار ایگزامپل بچہ ہے یا بہت زیادہ بڑا ہو چکا ہے, اور سیریسنیس آف ایلنس, یا بہت زیادہ سیریس ایلنس ہے پیشنٹ کو, تو خود نہیں بتا سکتا. پھر سیکنڈری سورسز, یعنی پیشنٹ کے ساتھ جو لوگ آتے ہیں, ٹھیک ہے جی, ریلیٹیوز, جو دوسرے نرسز ہوتے ہیں جس نے آلریڈی ہسٹری لی ہوتی ہے, ان سے آپ پوچھتے ہو. جس ڈاکٹر نے پیشنٹ کو اسسٹ کیا ہوتا ہے تو اس سے آپ پوچھتے ہو کہ اس پیشنٹ کا کیا پرابلم ہے. تو سیکنڈری سورسز میں آتے ہیں. پھر سیکنڈری سورسز آف ڈیٹا انکلوڈ فیملی ممبرس, سگنیفیکنس, ادر میڈیکل ریکارڈ اینڈ ڈائگنوسٹک پروسیجر. تو یہ پھر سیکنڈری سورس آف ڈیٹا ہے جی. Member of the patient support system may be able to furnish information about the patient past health status, current illness, allergies and current medication. Other health team professional are also helpful secondary sources. یعنی دوسرے ڈاکٹر سے بھی آپ پوچھ سکتے ہو, اینڈ ادر نرس سے بھی آپ پوچھ سکتے ہو جی. پھر آپ ڈیٹا کو ویلیڈیٹ کرتے ہو. آلریڈی اس کو ہم نے پڑھا ہے کہ ویلیڈیٹ کا مطلب اب دوبارہ ڈیٹا کو دیکھتے ہو جی. آپ نے جب ویلیڈیٹ کر کہ ہاں میرا ڈیٹا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, تو ویلیڈیشن کا یہ پرپز ہے کہ میرا ڈیٹا تو مسئلہ تو نہیں ہے اس میں, کہ ڈیٹا جو میں نے کلیکٹ کیا ہے یہ کمپلیٹ ہے, یہ صحیح ہے. آبجیکٹو سبجیکٹو ڈیٹا کو آپ ایک دوسرے کے ساتھ میچ کر کے آپ دیکھتے ہو جی. اچھا ویلیڈیٹ کیا ہم نے ڈیٹا, یہ سارا ڈیٹا ہے. فائنڈنگ دوز آر نارمل اینڈ انکنسسٹنس ود ادر فائنڈنگ, ٹھیک ہے جی. فار ایگزامپل ویلیڈیٹ کا مقصد یہ ہے کہ ایک پیشنٹ آپ دیکھتے ہو بالکل نارمل ہے, آپ نے ٹیمپریچر لیا تھا تو 104 ڈگری سینٹی گریڈ آیا تھا, تو پھر ویلیڈیٹ کے لیے آپ جب دیکھا کہ پیشنٹ تو بالکل نارمل نظر آ رہا ہے, پیشنٹ کو کوئی تکلیف بھی نہیں ہے, اسکن بھی پیشنٹ کا ٹھنڈا ہے اور ٹیمپریچر 104 آ رہا ہے, تو پھر آپ دوسرے تھرمامیٹر سے ڈیٹا لیتے ہو, ٹھیک ہے جی. اسی کو ویلیڈیشن کہتے ہیں. یہ پھر میتھڈ آف ویلیڈیشن ہے. پھر آرگنائز کرتے ہو ڈیٹا کو. دا نرس از یوز اے ریٹن اور کمپیوٹرائز فارمیٹ دیٹ آرگنائز دا اسسمنٹ ڈیٹا سسٹمیٹیکلی, ٹھیک ہے جی. آپ فائل میں یا کمپیوٹر میں اس ڈیٹا کو آپ انٹر کرتے ہو, آرگنائز کرتے ہو. دا فارمیٹ میں بی ماڈیفائڈ اکارڈنگ ٹو دا کلائنٹ فزیکل اسٹیٹس. تو اس میں پھر چینجز آپ کر سکتے ہو. ٹائملی پیشنٹ کے ہیلتھ اسٹیٹس میں چینجز آتے ہیں اور اسی چینجز کو آپ یہاں پر پھر ڈاکومنٹ کرتے ہو. اب سب کچھ آپ نے کلیکٹ کیا ہے تو آخر میں ڈاکومنٹ کرتے ہو. ٹو کمپلیٹ دا اسسمنٹ فیز دا نرس ریکارڈز کلائنٹ ڈیٹا. ڈاکومنٹیشن بہت امپورٹنٹ ہے. Accurate documentation is essential and should include all data collected about the client's health status. اس میں سارے ڈیٹا ہونا چاہیے.
ڈیٹا آر ریکارڈڈ ان اے فیکچوئل مینر، صحیح طریقے سے آپ ڈیٹا لیں گے، اینڈ ناٹ انٹرپریٹڈ بائی دا نرس، آپ نے انٹرپریٹیشن اس میں نہیں کریں گے کہ میرے خیال میں ٹیمپریچر کم ہوا ہوگا، نہیں، آپ جا کے بالکل چیک کریں گے. ٹھیک ہے جی. ایگزامپل، دا نرس ریکارڈ دا کلائنٹ بریک فاسٹ اینڈ ٹیک ایز، صحیح ریکارڈ کرے گا کہ 240 ml اس نے کافی لیا ہوا ہے، 120 ml کا جوس لیا ہوا ہے، ایک ایگ لیا ہوا ہے. نہ کہ اس طرح کہیں گے کہ پیشنٹ کا ایپیٹائٹ گڈ ہے، بہت زبردست کھانا کھاتا ہے، نہیں، جتنا ان پٹ پیشنٹ نے لیا ہے اس کو اسی طرح وہ ریکارڈ کریں گے. یہ یہاں پر ختم ہو گیا جی. یہ ویسے بیسک تھے، انشاءاللہ اس کو آپ پڑھیں گے تو آگے جا کے پھر آپ کے لیے دوسرے سسٹم کو جب ہم دوبارہ اسیس کریں گے تو آپ کے لیے پھر ایزی ہوگا یہ.